Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ناظرین السلام علیکم، ویلکم ٹو اسلامک بازار۔ پھر دوستو ناظرین، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے چاند جیسے چہرے کی خوبصورتی۔ ناظرین، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہر روز نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ دوستو، چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل فری ہے، اس کا کوئی پیسے ہیں اور نہ ہی کوئی اس کا آپ کو نقصان ہے، بلکہ آپ کو ہر روز نئی نئی ویڈیو سے بہت کچھ سیکھنے کو مل سکے گا۔ ناظرین، چلتے ہیں آج کے وظیفے کی طرف۔ ناظرین، آپ لوگوں کو جو وظائف اور دعائیں بتائی جاتی ہیں وہ مکمل یقین اور نیکیوں سے بتائی جاتی ہیں، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے بتائے ہوئے وظائف اور دعا کرنے سے پہلے یقین کامل ہونا چاہیے، پھر ہی آپ کو فائدہ ہوگا، ورنہ یہ وظائف اور دعائیں آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گی۔ اور اگر آپ کا یقین پختہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ضرور بہتر کرے گا انشاءاللہ۔ چاند جیسے چہرے کی خوبصورتی۔ ناظرین، ہمارے مدارس میں اکثر لڑکیاں اور لڑکوں کو چہرے پر دانے یا داغ نکل آتے ہیں، تو ان کو ہم یہی عمل بتاتے ہیں اور ان کا چہرہ چودھری کی چاند کی طرح سفید ہو جاتا ہے اور کافی خوبصورت ہو جاتا ہے۔ جہاں سے گزرتے ہیں تو لوگ ماشاءاللہ اور سبحان اللہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ اس میں دو کام کرنے ہوتے ہیں، ایک کا تعلق رات کو سونے سے پہلے پڑھنے کا ہے جس سے چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ ہمارے ایک عزیز ہیں جو تبلیغی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں، ان کی ایک بڑی شاپ ہے اور ان کی بیوی بیوٹی پارلر چلاتی ہے۔ وہ بھائی بھی مانتے ہیں کیونکہ جن کا تعلق دنیا اور دین کے ساتھ ہے وہ مانتے ہیں کہ قیمتی کریموں اور فیشلز سے وقتی طور پر خوبصورتی حاصل ہوتی ہے، لیکن اگر آپ ہمیشہ کی خوبصورتی چاہتے ہیں، چہرے پر دھول لانا چاہتے ہیں اور داغ دھبے ختم کرنا چاہتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو علاج بتایا تھا تو ہم مسلمانوں نے کی حیثیت سے اس علاج سے کبھی انکار ہی نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلایا وہ سچ اور حق ہے، اور اس کو کبھی بھی جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ اگر اس وظیفہ اور عمل کو کریں گے تو کبھی بھی فشل وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر یہ چاہتے ہیں تو اللہ کا یہ نام رات کو سونے سے پہلے 10 بار پڑھ کر اپنے چہرے اور گردن پر ہاتھ پھیر کر سو جائے تو اس کا سر جلد رہے گا اور رنگت قدرتی طور پر صاف ہو جائے گی۔ اس سے پہلے آنے درود ابراہیمی کا ورد کرنا ہے، کم سے کم 3 بار اس کے بعد اللہ کا نام المصور کو 10 بار ورد کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے ہاتھ سے اپنے چہرے اور گردن پر پھیرتے رہیں اور اس کے بعد سو جائیں۔ اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں اور مسلسل کرتے رہیں، انشاءاللہ ہر سن آپ کے لیے نور سے بھرپور ہوگا اور چہرہ چاند کی مانند روشن ہوتا جائے گا۔ اس سے پہلے مسلمان اپنے علاج دلے نبی سے کرتے تھے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں دنیا کی ہر شعبہ کرن مائی موجود ہے اور آپ کی بتائی ہوئی چیزوں میں اثر باقی چیزوں کی نسبت زیادہ اور دیر پا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رائی اور الویرا کو اپنے چہرے پر لگایا کرو، اس سے چہرہ نکل جاتا ہے، رگت صاف ہو جاتی ہے، آنکھوں اور دماغ کے صفراوی باتوں کو نکالتا ہے، لیکن اس کو صرف رات کے وقت استعمال کریں، دن میں منع فرمایا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ان کو روغن گل میں ملا کر پیشانی اور کنپٹی پر لگایا جائے تو سارا ختم ہو جاتا ہے،
ناک اور منہ کے زخموں کے لیے اکسیر ہے، اس کے لیے گزارش ہے کہ مہنگی کریموں کے استعمال سے پہلے کم سے کم ایک دفعہ اس کو استعمال کیا جائے۔ نیچے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ دوستو، ویڈیو کو ختم کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک یا ڈس لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو پلیز اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ آخر میں چھوٹی سی گزارش شیئر کرنا چاہتا ہوں، پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اس میں آپ کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ شکریہ۔ خدا حافظ۔